اسلامی راسر مرزا نواز شریف خان شیخ پور ضلع اسلام آباد، آصف علی گلداور سی ڈی اسلام آباد، حال مقیم اٹیک سینئر وائس پریزیڈنٹ حاجی محمد بشیر احمد اوان اسلام آباد، مرزا طارق خان شیخ پور ضلع اسلام آباد، ماشاء اللہ بہت ہی اچھا کلب ٹیم کیپٹن مرزا محمد علی خان، رئیس صاحب شیخ پور ضلع اسلام آباد، تھوڑا سلطان سید مظہر آباد شاہ نوری سواد تھوڑا سکر، بار منور حسین لوٹرا ضلع تھانے وال تھوڑا نوکر حسین تھا، سید عرفان حیدر شاہ نوری سواد ضلع تھانے وال تھوڑا بڑا، چودھری گلشیر خان آف چکوان زندہ باد سدا بہار شخصیت چودھری گلشیر خان خوش آمدید، مرزا محمد علی خان شیخ پور ضلع اسلام آباد تھوڑا سلطان، چودھری گلشیر خان خصوصی آمد انتظامیہ نے اچھے انتظامات سے سوال چل لیتا ریاست اچھی جائیڈ میں 1,200 ٹیم آئے گی، 8 نمبر یا 12 نمبر ٹیم کا بھی آپ راجپوت بلا موڑا فاطمہ باری اگلم راجا عاشق حسین مرحوم راجا احتشام عاشق موڑا فاطمہ راجا تیمور صاحب موڑا حیات راجا اسماعیل ماشاء اللہ جنرل سیکٹری جناب چودھری اسلام ٹیم کیپٹن راجا حماد عاشق موڑا فاطمہ جی راجا احتشام عاشق تھوڑا عطا علی راجا سمران تھوڑا وفا علی راجا صاحب کے تھوڑا صدا علی راجا سمیع الحسن عاشق تھوڑا دعا علی ملک علی رضا اوان ریسیا مرزا محمد رمضان مغل صاحب مبارکباد 1,200 8 نمبر ملک فرد عباس سوان ٹھوکو تھان چوئی سرکراز خان رئیسہ راما انہوں نے تشریف آوری زہور خان سارس سے بورگا تشریف آوری دے 1,200 جی کلاب نمبر 38 نروال ہاتھ رائٹنگ کلاب آف پاکستان بانی کلاب سردار سلطان فیصل خان آف لگن سربراہ چالا ناظر علی خان امدال پریزیڈنٹ سردار وقار احمد خان مروال جائنٹ سیکٹری نذیر صادق قریشی جنرل سیکٹری ڈاکٹر جمعہ خان کسرا زوار چودھری تہ نواز سید مہمان انٹرنیشنل رائڈر سردار سہ نواز مروال تھوڑا نسیمی نینواں ابتسام علی احمدال تھوڑا حکام نومان سلیم چھپن احمدال تھوڑا منتھار بابو حسین سی ایڈ لالی سر کروڑ ضلع لیا ٹیم آئی جی علی علی نمبر 8 راجپوت کلب جادری مانی کلب نمبر 10 نذیر حسین مظہر آباد جادری راجا منتظر آباد جادری سابرا چالا کلب پریزیڈنٹ حاجی اسد جاد نجوا موڑا امین چولی فضل کریم چولی فضل کریم موڑا امین چولی فیصل ندیم جادری راجا زبیر محمود ماشاءاللہ اسلام دی ٹیم کیپٹن حاجی اسد جاد نجوا موڑا امین تھوڑا کتن استاد راشد اقبال خیر کلیان تھوڑا ساتھی جی مرزا ندیم مغل صاحب تھوڑا ساگر چولی نیاز حیدر موڑا امین تھوڑا فخرے بابلیال کلب نمبر 39 بھی چالی نمبر باہریہ رائڈنگ کلب آف پاکستان حاجی ملک جمشید احمد خان سیکٹری باہریہ رائڈنگ کلب اسے ٹیم نباب نمبر کی جناب بھائی کلمہ نے حساب دال چار بھائی ٹیمہ سامنے پھر ہوتا کے بقیدہ بارہ ہوئے چاہیے محمد شریف محمود نماز علیہ چکار ہونے ٹیم سامنے موجود اس ٹیم نے آج نمبر کی پہلے چاہیے محمد شریف محمود نماز علیہ چکار ہونے ٹیم سامنے موجود زہر انتظام حاجی ملک جمشید احمد خان سیکٹری جنرل رائڈنگ کلب آف پاکستان حاجی ملک جمشید احمد خان تھوڑا پرفار پرنس چودھری نظام پٹوار سٹار چودھری نظام جمشید تھوڑا پرفار پرنس محمد پٹوار پرنس چودھری محمد پٹوار پرنس میں یہ رائڈی کلام کا بھی اتا ہوں لاؤل بھی کلام نمبر 40 پہلے پٹوار سٹار
مہربانی کرو.